آج کا سوال، متففین کون لوگ ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، خریدتے وقت بھاوتاؤ کرنے والے، بی، احسان جتلانے والے، سی، وہ لوگ جو لیتے وقت پورا لیتے ہیں اور دیتے وقت کم دیتے ہیں، ڈی، سود لینے اور دینے والے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، قیامت کے دن سمندر کو کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، سمندر بہ نکلیں گے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔